قومی اور صوبائی اسمبلیز کے 21 حلقوں میں ضمنی الیکشن، پنجاب میں نون لیگ کا پلڑا بھاری، پی پی 139 فیروز والا میں نون لیگ کے امیدوار رانا افضال حسین کی فتح، لیگی امیدوار کو 46,585 ووٹ ملے، سنی اتحاد کونسل کے چوہدری اعجاز حسین بھٹی 29,833 ووٹ لے سکے، گجرات میں کاف لیگ کے موسیٰ الہی جیت گئے، سنی اتحاد کے پرویز الہی ناکام، N196 کمبر شہداد کوٹ میں پیپلز پارٹی کے خورشید احمد جنیجو 91,584 ووٹ لے کر کامیاب، پولنگ کے دوران لڑائی جھگڑے، ناروال میں لیگی کارکن قتل، لاہور میں سنی اتحاد کے امیدوار حافظ ذیشان کی گرفتاری کے بعد رہائی، گجرات میں انتخابی رزلٹ لینے کے لیے آنے والے صحافیوں کی گرفتاری، جی این این کے کیمرامین رئیس دلاور بھی زیر حراست، پولیس نے تشدد کا نشانہ بنایا، کیمرے توڑ دیے، 1.5 گھنٹے بعد چھوڑ دیا گیا، اور نیوزی لینڈ نے تیسرے ٹی ٹوینٹی میں پاکستان کو 7 وکٹوں سے شکست دے دی، پاکستان ٹیم نے پہلے کھیلتے ہوئے 4 وکٹوں پر 178 رنز بنائے، مہمان ٹیم نے مطلوبہ ہدف 19ویں اوور میں 3 وکٹوں پر حاصل کر لیا، سیریز 1-1 سے برابر۔